يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ناظرین مکرم، قصیدہ بردہ شریف کی پانچویں فصل، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے معجزات مبارکہ کا تذکرہ، امام شرف الدین بصیری رحمہ اللہ کا طرز اظہار. اس بزم بصیری میں ہم سب کی حاضری یقیناً اعزاز اور شرف ہے، اور ماہ رمضان المبارک کی ساعتوں میں یہ تزکیہ نفوس کا اور تصفیہ قلوب کا سامان ہے. امام شرف الدین بصیری رحمہ اللہ ایک صاحب حال اور باکمال ہستی ہیں، جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ کے فیض یافتہ بھی ہیں اور صاحب حضوری ہیں. چنانچہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حضور میں آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کرنا، یہ جہاں پر بہت بڑی فضیلت کی بات ہے، وہاں یہ بہت بڑی آزمائش اور ایک پل صراط بھی ہے. تو امام بصیری رحمہ اللہ ہر اینگل، ہر انگ، ہر پہلو سے ہمیں سکھا رہے ہیں، لفظوں کے اعتبار سے، لٹریچر اور ادب کے اعتبار سے، قرآن و سنت اور شریعت مطہرہ کی نزاکتوں کے حوالے سے رہنمائی دے رہے ہیں، ایک ایک شعر. اور پھر یہ قصیدہ مبارکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں چونکہ قبولیت کا شرف پا چکا، تو شارحین پھر ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس قصیدہ مبارکہ کے کون کون سے اشعار ہیں جن میں یہ خواص رکھے گئے کہ ان کو کسی خاص مقصد کے لیے جب پڑھا جاتا ہے تو اس میں مقصد براری بھی ہوتی ہے، وہ مقصد پورا ہوتا ہے اور وہ مسائل حل ہوتے ہیں. اسی قسم کا شعر جس میں امام بصیری رحمہ اللہ گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استغاثہ بھی کر رہے ہیں اور اس استغاثے کی جو برکات ہیں اس کو بیان کر رہے ہیں، اور عرض کرتے ہیں کہ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما سامن الدهر ضيما واستجرت به، ما سامن الدهر ضيما واستجرت به إلا ونل تو جوارم منه لم يضمي. مولا يا صل لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اس شعر میں عربوں کی خاص روایت اور کیفیت کا ذکر ہے، اور ہمارے اردو میں اور فارسی لٹریچر میں بھی اس کی مثالیں ملتی ہیں کہ کبھی جب کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، تو ہم زمانے کو، دہر کو، کبھی آسمان کو مخاطب کرتے ہیں، کبھی گردش ایام کی جو ترکیب اور اصطلاح وہ استعمال ہوتی ہے. تو عرب میں بھی یہ روایت تھی کہ جب کبھی کوئی تکلیف پہنچتی تو وہ کہتے کہ زمانے نے مجھے یوں کر دیا، گردش حالات نے اور وقت نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. اس کیفیت کو بیان کر رہے ہیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ گردش ایام نے مجھے متاثر کیا ہو، یعنی مجھے کبھی کوئی تکلیف پہنچی ہو اور میں کسی مشکل میں پھنس گیا ہوں اور میں نے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں استغاثہ کیا ہو، آقا علیہ السلام سے پناہ مانگی ہو، تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے کرم نے مجھے اپنے سائے میں ڈھانپ نہ لیا ہو اور اپنے آغوش رحمت میں سمیٹ نہ لیا.
لیا ہو، اس کیفیت کو بیان کر رہے ہیں امام بصیری رحمہ اللہ، اور یہ روایت ظاہر ہے بہت پرانی ہے. قرآن نے بھی کہا ولو انہم ظلموا انفسہم جاؤ کا، کہ محبوب جب یہ اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھیں تو تیری بارگاہ میں آ جائیں. حضرات صحابہ کرام علیہم رضوان وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے، استغاثہ کرتے تھے، ظاہری اور باطنی مشکلات اور مسائل کا حل طلب کیا کرتے تھے، اور خود رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی یہ ارشاد فرمایا انما انا قاسم واللہ یؤتی، کہ رب تعالیٰ نعمتیں عطا کرتا ہے اور میں اس کی دی ہوئی نعمتیں تقسیم کرتا ہوں جو وہ عطا کرتا ہے. تو گویا مسلمانوں کی یہ روایت رہی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے مسائل کو، اپنی مشکلات کو پیش کرتے رہے، اور پھر اس کے جو نتائج و ثمرات ہیں اس سے بھی فیضیاب ہوتے رہے. تو امام بصیری رحمہ اللہ اسی کیفیت کو بیان کر رہے ہیں کہ جب کبھی کوئی مشکل پیش آئی اور میں نے اللہ کے حبیب علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنی اس مشکل کو پیش کیا تو آقا علیہ السلام کے کرم نے میری دستگیری کی. خود یہ قصیدہ مبارکہ اور اس کا شان ورود بھی یہی ہے کہ آپ کو جب فالج کا اٹیک ہوا تھا اور طبیبوں نے جواب دے دیا تھا تو امام بصیری رحمہ اللہ نے یہ قصیدہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بطور نظر و استغاثہ پیش کیا تھا، اور اسی کی برکت سے آقا کریم علیہ السلام کا دیدار ہوا، حضور علیہ السلام نے اپنا دست کرم پھیرا اور امام بصیری شفا یاب ہوا. اب اس میں علماء فرماتے ہیں کہ جو دہر ہے زمانہ اس کی طرف سے تکلیف کا پہنچنا، حقیقت میں اس سے مراد ہے صاحب الدہر، کیونکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جو خیر اور شر کسی کو پہنچتی ہے وہ مقرر ہے اللہ کی طرف سے، اور اس کا حقیقی فاعل اللہ تبارک و تعالی ہوتا ہے. مجازن اس کو منسوب کر دیا جاتا ہے، کبھی زمانے کی طرف، کبھی دہر کی طرف، کبھی آسمان کی طرف، کبھی گردش ایام کی طرف. جو صاحب ایمان ہوتا ہے وہ اصل میں اس کے حقیقی معنی جو ہیں وہ اس کے لاشعور میں موجود ہوتے ہیں. تو اس شعر کے اندر گویا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس فضل و کرم کا اعتراف کیا امام بصیری نے جو انہیں ہمیشہ اور وقتاً فوقتاً حاصل رہتا تھا، اور اس کی برکتیں امام بصیری سمیٹتے رہے اور توجہ دلا رہے ہیں کہ جب کبھی کوئی مشکل پیش آ جائے، اس طرح کی پریشانی لاحق ہو جائے تو جس طرح صحابہ کرام حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنی گزارشات پیش کیا کرتے تھے تم بھی پیش کرو، اور پھر اس کی برکات سے فیضیاب ہو کہ دیکھو، کیونکہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین ہیں، تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں. تو اس رحمت سے استغاثہ، اس رحمت کو پکارنا حقیقت میں رب کائنات کو ہی پکارنا ہے، کیونکہ اس رحمت کا خالق تو وہی ہے اور وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا اور ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا. شارحین فرماتے ہیں اگر کوئی شخص سفر میں جائے تو اس شعر کا پہلا مصرع لکھ کر گھر رکھ جائے اور دوسرا مصرع ساتھ لے جائے تو اللہ کی پناہ میں اور حفاظت میں رہے گا اور خیر و عافیت کے ساتھ واپس لوٹے گا، اور اس شعر کو تعویذ کی شکل میں بازو پر باندھنا یہ بھی فتوحات کا سبب بنتا ہے. گویا جب قبولیت نصیب ہوتی ہے، سند قبولیت اور مہر قبولیت ثبت ہوتی ہے تو پھر آثار برکات کا ظہور ہوتا ہے، پھر یہ خواص پیدا ہوتے ہیں اس کلام کے اندر جو اللہ اور اس کے حبیب علیہ السلام کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے. امام بصیری بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کرتے ہیں وَلَلْتَمَسْتُ غِنَ الدَّارَيْنِ مِنْ يَدِيهِ وَلَلْتَمَسْتُ غِنَ الدَّارَيْنِ مِنْ يَدِيهِ لَسْتَلَمْتُ النَّدَى مِنْ خَيْرِ مُسْتَلَمِ مَوْلَا يَا صَلْ لی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. عرض کرتے ہیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دست کرم سے، آپ کے مبارک ہاتھوں سے اور دارین کو نوازنے والی بارگاہ سے
کچھ مانگا ہو اور طلب کیا ہو اور مجھے میری دلی مراد نصیب نہ ہوئی ہو۔ ہمیشہ بلکہ کیا ہوتا ہے، جھولی ہی میری تنگ ہے، تیرے یہاں کمی نہیں۔ اور یہ شعر پڑھ کے استاذ زمن مولانا حسن رضا بریلوی رحمہ اللہ مجھے یاد آتے ہیں، جنہوں نے جو عرض کرتے ہیں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں کہ کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے، کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے، ہاتھ کے پھیلنے سے پہلے نہ بھیک آئی ہو۔ تو امام بصیری کے گویا اس شعر کا ایک معنوی ترجمہ ہے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہتے ہیں کہ، اور لفظ لائے ہیں استلمت، یعنی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سخی منگتے کو جب نوازتا ہے اور خیرات عطا کرتا ہے تو کمال عجز سے اور شدت طلب کی کیفیت میں وہ منگتا اس عطا کو اور اس خیرات کو چوم لیتا ہے، اسے بوسہ دیتا ہوں۔ تو امام بصیری نے اس کیفیت کو منظوم کر دیا ہے کہ جب آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں دست طلب دراز کیا اور وہاں سے نوازشات کی بارش ہوئی تو کہتے ہیں کمال عجز و محبت سے میں نے حضور علیہ السلام کی اس خیرات کو چوم لیا، اسے بوسہ دے دیا، جیسے ہاتھ کو بوسہ دیا جاتا ہے کسی بزرگ کے، کسی اعلیٰ ترین ہستی کے، کسی مقبول و محبوب کے، استاد کے، شیخ و مرشد کے، والدین کے، جس طرح حجر اسود کو بوسہ دیا جاتا ہے جسے استسلام کہتے ہیں۔ اگر آپ براہ راست بوسہ نہ دے سکیں، دور سے یوں ہاتھ کا اشارہ کر لیں تو اس کو استسلام کہتے ہیں، گویا ایک طرح سے بوسہ نہ دے کے بھی آپ نے اسے چھو لیا، بوسہ دے دیا، وہی برکتیں اور فیوز و برکات آپ کو بھی نصیب ہوئے جو کہ ہاتھ لگانے والے کو، مس کرنے والے کو اور بوسہ دینے والے کو مل رہے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں امام بصیری رحمہ اللہ کی یہ حاضری اس انداز سے چل رہی ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کمالات، آپ کے مقامات، آپ کے منصب کو، آپ کی شان عطا کو بیان کرتے چلے جا رہے ہیں، اور جو منگتے ہیں، جو مانگنے والے ہیں، جو امتی ہیں، جو طالبین ہیں، ان کی رہنمائی بھی فرما رہے ہیں کہ جب وہاں سے مہربانی ہو تو پھر جو منگتا ہے، جو طالب و سائل ہے، اس کا رویہ کیا ہونا چاہیے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی بھی شارحین اس شعر کی شرح میں لائے ہیں کہ لیس الغنا من کثرت العرض، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ سخاوت اور غنا اور امیری جو ہے یہ بہت زیادہ مال کا نام نہیں ہے، بلکہ انما الغنا غنا القلب، فرمایا اصل امیری اور اصل تونگری اور سخاوت تو قلب کی ہے، جو سینے میں ہو، انسان کے قلب میں ہو۔ حضرت امام بصیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ سے دینی اور دنیوی برکات کے حصول کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ چنانچہ اس شعر کے حوالے سے شارحین نے لکھا کہ اگر ہر نماز کے بعد ہمیشہ پانچ دفعہ اس شعر کو، پانچ بار اس شعر کو پڑھ لیا جائے تو مالی تنگ دستی دور ہو جاتی ہے، معاشی وسعت، رزق کے اندر برکت نصیب ہوتی۔ امام بصیری رحمہ اللہ اگلے شعر میں عرض کرتے ہیں لا تنکر الوحی من رؤیاہ ان لہ، لا تنکر الوحی من رؤیاہ ان لہ قلبا اذا نامت العینان لم ینمی مولایا صل لی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ عرض کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خواب مبارک ہے، آپ کا سونا اور نیند کی حالت میں کسی خواب کو دیکھنا، وہ بھی وہی ہوتا ہے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ ایک وحی وہ ہے جو فرشتے کے ذریعے، یعنی جبریل امین کے ذریعے اللہ کا جو پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے، جو ہمارے پاس قرآن کی صورت میں موجود ہے، اور ایک وحی کی قسم وہ ہے جو خواب میں رؤیا صالحہ کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور انبیاء کرام کو دکھائی جاتی ہے، اور ایک وحی وہ ہے کہ جو براہ راست اللہ کی طرف سے الہام کی شکل میں انبیاء کرام اور خاص طور پہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف فرمائی جاتی تھی۔ تو کہتے ہیں وحی کی کوئی بھی قسم ہو، اور خاص طور پر وہ قسم
جو رؤیائے صالحہ ہیں اور اعلان نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے جاتے تھے اس کا انکار مت کرو، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ تنام و عینایا ولا ینام قلبی، فرمایا میری آنکھیں تو سو جاتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا۔ تو امام بصیری رحمہ اللہ نے مقام رسالت اور مقام نبوت اور منصب تشریح کو بیان کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مستقل اور دائمی نبوت ہے اس کی طرف یہاں پر اشارہ فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ نے پوچھا کہ متى وجبت لك النبوت یا رسول اللہ، حضور آپ کب سے نبی ہیں، تو فرمایا كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد وإن آدم لمنجدل في طينته، فرمایا میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم ابھی روح اور جسم کے مابین تھے اور آدم کا خمیر ابھی گوندھا جا رہا تھا۔ تو گویا 40 سال کی عمر سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو رؤیائے صالحہ آتے تھے وہ بھی وہی ہی کی ایک قسم ہے۔ تو امام بصیری فرماتے ہیں اس زمانے کا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات اور فیضان نبوت کا انکار نہیں کرنا ہے جس میں ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا اور براہ راست نزول قرآن کا آغاز نہیں ہوا تھا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شان کمال اور عظمت نبوت کو بیان کیا، اور علماء نے لکھا کہ انہ ولد النبی، نبی کریم علیہ السلام جب دنیا میں پیدا ہوئے تو ولادت کے وقت ہی آپ نبی تھے، نبی تھے، نبی ہیں اور ہمیشہ نبی رہیں گے۔ آپ ہر زمانے کے نبی ہیں اور ہر زمانے والوں کے نبی ہیں، تمام زمانوں اور تمام مکانوں کی طرف آپ نبی بن کر آئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں امام بصیری رحمہ اللہ کا یہ ہدیہ عقیدت اللہ رب العالمین کے فضل سے مقبول ہے۔ امام بصیری کے توسل سے ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ ہماری بھی اس حاضری کو بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں شرف قبولیت حاصل ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی النبی الامی وآلہ واصحابہ اجمعین۔